اور فرشتوں نے کہا ہے جبرائیل آج اس کے دروازے پر کس لیے آئے ہو؟ تیرا دروازہ تجھے ہے نہیں, کس لیے آیا ہے؟ اس نے کہا جس کے لیے ہے وہ بھی آیا ہے, وہ بھی آیا ہے. اس نے جبرائیل امین نے کہا کہ وہ اس کے لیے آیا جس کے لیے دروازہ ہے وہ بھی آیا ہے. فرشتے نے کہا کہ اس کے لیے تو کھولا جائے گا. جبرائیل امین نے جب دروازہ کھٹکھٹایا فرشتے خود کھولا اور میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ آمد مجتبیٰ سر کو آسمان کے اوپر جب چڑھایا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی ساتھ آیا. میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آسمان کے اوپر گئے, انبیاء علیہ السلام سلام بھی دے رہے تھے, استقبال کے لیے